بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. معزز ناظرین, کہا جاتا ہے کہ جنگ اور محبت میں سب کچھ جائز ہے, لیکن آج ہم آپ کو ایک ایسی خفیہ اور خطرناک سرد جنگ کے بارے میں بتائیں گے, جسے سننے کے بعد آپ کے ہوش اڑ جائیں گے. جب روس نے 1979 میں افغانستان پر چڑھائی کی تو اس کا اصل مقصد پاکستان کے گرم پانیوں تک پہنچنا تھا. روس اپنی پوری طاقت کے ساتھ افغانستان پر چڑھ دوڑا. ناظرین محترم, ایسے حالات میں روس کا سامنا کرنا یقینی موت تھا. امریکہ جیسے سپر پاور ملک میں بھی اتنی ہمت نہ تھی کہ وہ روس کی مخالفت کر سکے. اس کے آگے پاکستان اور افغانستان جیسے کمزور ممالک کی کوئی حیثیت نہ تھی. یہی وجہ ہے کہ وہ پاکستان اور افغانستان کو اپنی جاگیر سمجھ کر گھس آیا. ناظرین محترم, روس نے انتہائی بے رحمی سے افغانستان پر کیمیائی ہتھیاروں کی بارش کی, جس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی. ناظرین محترم, پاکستان کے خفیہ ادارے اس صورتحال سے پہلے ہی واقف تھے. یہی وجہ ہے کہ ISI نے فرنٹ لائن کے بجائے خفیہ طور پر روس کے خلاف جہاد شروع کیا. ناظرین محترم, یہ صرف پاکستان کی مدد ہی تھی جس کی وجہ سے روس ٹکڑے ٹکڑے ہوا اور دنیا تماشا دیکھتی رہی, اور پوری دنیا کو ISI کی طاقت کا اندازہ بھی ہو گیا. 1982 میں جب امریکہ کو یقین ہوا کہ روس افغانستان میں بری طرح پھنس چکا ہے, تب امریکہ نے بھی جنگ میں کودنے کا فیصلہ کیا. تب امریکہ نے افغان مجاہدین کو اپنے ہتھیاروں کے بجائے روسی ہتھیار دیے تاکہ امریکہ پر شک نہ ہو. اس کے لیے CIA, موساد اور ISI نے مشترکہ منصوبہ بنایا. ناظرین محترم, یہاں ایک بات قابل غور ہے کہ موساد تو پاکستان کی دشمن ایجنسی ہے, تو پھر ISI نے موساد کے ساتھ مل کر کام کیوں کیا؟ ناظرین محترم, یہاں بات اپنے مفاد کی تھی, تب بھی تو ISI نے موساد کو اپنے مفادات کی خاطر استعمال کیا. CIA, موساد اور ISI کا ایک ہی مشن تھا, اور وہ مشن تھا روس کی تباہی. ISI نے اس معاملے پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا. ISI کے شیر دل جوان اپنے وطن کو بچانے کے لیے ہر حد تک جانے کو تیار تھے. ناظرین محترم, اسرائیل نے لبنان کے ساتھ جنگ کے دوران بہت سے روسی ساختہ ہتھیار پکڑے ہوئے تھے, اور منصوبہ یہ تھا کہ یہ ہتھیار نہایت ہی خفیہ طریقے سے اسرائیل سے پاکستان پہنچائے جائیں تاکہ یہ ہتھیار افغان مجاہدین کو فراہم کیے جا سکیں. ناظرین محترم, یہ مشن اتنا خفیہ اور حساس تھا کہ جس کی کسی کو کانو کان خبر تک نہ ہوئی, اور اس مشن کی تفصیلات 2016 میں سامنے آئیں. اس وقت افغان حکومت سوویت یونین کے ساتھ تھی, جبکہ امریکہ سوویت یونین کو ڈھیر کرنا چاہتا تھا, لیکن یہ سب ISI کے بغیر ممکن نہیں تھا. اس جنگ میں افغان مجاہدین کے ساتھ ہزاروں پاک فوج کے جوان بھی شامل تھے. مجاہدین کو ٹریننگ اور ان کو اسلحے کی سپلائی ISI کے ذمہ تھی. ناظرین محترم, آپ جان کر حیران ہوں گے کہ اس جنگ کے دوران ISI نے بھاری مقدار میں ہیروئن کی سمگلنگ بھی کی, اور اس بات کو یقینی بنایا کہ ہیروئن کی سپلائی صرف روسی فوج تک محدود رکھی جائے. ناظرین محترم, سمگلنگ کا اصل مقصد روسی افواج کو ہیروئن کا عادی بنانا تھا. کچھ ہی عرصے میں روسی فوج ہیروئن کی لط میں اس طرح گرفتار ہوئی کہ یہ روس کے لیے بہت بڑا مسئلہ بن گیا. دوستو, اس کے لیے ISI نے بہت ہی زبردست ماسٹر پلان بنایا تھا. روسی افواج کو بھیجی گئے سگریٹس میں ISI نے بھاری مقدار میں ہیروئن مکس کرنا شروع کر دی, اور جو سپاہی سے لے کر آفیسر تک ہیروئن کے عادی بن گیا. ناظرین محترم, ISI نے روس کو کمزور کرنے کا کوئی طریقہ ہاتھ سے نہیں جانے دیا. اس سب کا مقصد وطن عزیز اور دوست ملک افغانستان کی حفاظت تھی. اس جنگ میں سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ افغان حکومت روس کی طرف تھی, اور دوسرا لاکھوں کے حساب سے پناہ گزینوں کا پاکستان میں داخل ہونا تھا. اسی موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے افغان ایجنسی نے فیصلہ کیا کہ وہ پناہ گزینوں میں اپنے ایجنٹس شامل کر کے پاکستان بھیجے گا, تاکہ وہ پاکستان کی سرگرمیوں پر نظر رکھ سکیں اور حاصل ہونے والی معلومات کو روس کے ساتھ شیئر کر سکیں. ناظرین محترم, اس سازش سے بچنے کے لیے ISI نے اسلام آباد میں موجود افغان سفارت خانے کے سربراہ منصور احمد کو اپنی طرف کیا, اور انہیں سمجھایا کہ وہ افغان حکومت کو سپورٹ نہ کرے. ناظرین محترم, صرف اتنا ہی نہیں, جہاں پاکستان نے روس کو ٹکڑے ٹکڑے کیا, وہیں انتہائی چالاکی سے ایٹمی پروگرام بھی مکمل کیا. اور جب امریکہ کی نظریں روس پر تھیں, تو
تب 1999 میں پاکستان اپنا ایٹمی پروگرام مکمل کر چکا تھا، جس کے بعد آئی ایس آئی منظر عام پر آئی اور دنیا جان گئی کہ آئی ایس آئی ایک منظم ادارہ ہے۔ 2010 میں آئی ایس آئی دنیا کی نمبر ون ایجنسی کے طور پر سامنے آئی